قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کو مبینہ بکی نے سری لنکا کے خلاف میچ کے دوران باؤلرز کی تبدیلی فکس کرنے کی پیشکش کی جو سرفراز احمد نے ٹھکرا دی۔ ذرائع کے مطابق مذکورہ شخص نے سرفراز احمد کو میچ کے دوران باؤلرز کی تبدیلی پر اسپاٹ فکسنگ کی پیشکش کی تھی، یعنی اگر پہلا اوور جنید خان کرواتے ہیں تو وہ حسن علی کو دے دیا جائے اور حسن علی کا اوور جنید خان کروائیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بکی نے سرفراز احمد کو کہا کہ میں جانتا ہوں کہ مال کیسے بناتے ہیں، تم کہو تو بکی سے بات کر لیتا ہوں، تم بھی مال بناؤ اور میں بھی۔ تاہم اس پر سرفراز احمد نے مبینہ بکی، عرفان انصاری کو بری طرح جھاڑ پلا دی۔ واضح رہے کہ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان دبئی میں جاری پانچ میچوں کی سیریز کے دوسرے ون ڈے کے اختتام پر بکی کی جانب سے کپتان سرفراز احمد کو اسپاٹ فکسنگ کی پیشکش کی گئی۔ تاہم کپتان نے اسپاٹ فکسنگ کی پیشکش کو ٹھکراتے ہوئے پاکستان کرکٹ بورڈ کو رپورٹ کر دی تھی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ شکریہ۔